اللهم صل على محمد وآل محمد. يا جعفر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر چیز کے لیے ایک راستہ ہوتا ہے اور جنت کا راستہ علم ہے. مدرسۃ القائم میں نئے سیشن کے لیے داخلوں کا آغاز کیا جا رہا ہے، جس کی تکمیل کے بعد طالبات تاریخ، عقائد، اخلاقیات، تفسیر قرآن، شیعت پہ اعتراضات کے جوابات اور روزمرہ کی زندگی میں پیش آنے والے مسائل فقہ سے کما حقہ آگاہ ہو سکیں گی اور اپنی اور اپنے گھر والوں کی اخروی زندگی کے لیے زاد راہ مہیا کر سکیں گی. جو امام جعفر صادق کا تحفہ ہے، زمانے میں جو جر جا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے، زمانے میں جو جر جا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے. خدا مصطفیٰ مولا علی کے نام کا کلمہ، خدا مصطفیٰ مولا علی کے نام کا کلمہ. حقیقت میں امام جعفر صادق کا کلمہ ہے، زمانے میں جو جر جا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے، زمانے میں جو جر جا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے. چلن جو انبیاء و مرسلین و اولیاء کا ہے، چلن جو انبیاء و مرسلین و جعفر صادق سے سیکھا ہے، زمانے میں جو جر جا فقہ و دین مصطفیٰ کا. زاگری اور تجوید کی خصوصی کلاسز کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے. فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے. خدا و مصطفیٰ مولا علی کے نام کا. اپنے بچوں کو محمد و آل محمد علیہ السلام کی تعلیمات سے روشناس کرانے کے لیے مدرسۃ القائم سے رابطہ کیجیے. حقیقت میں امام جعفر صادق کا کلمہ ہے، زمانے میں جو جر جا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے، زمانے میں جو جر جا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے، زمانے میں جو جر جا فقہ و دین مصطفیٰ کا ہے.